بہاول نگر انصاف کی برہمی میں عدالتی اہلکان جی کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار کرتے ہوئے فاضل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج بہاول نگر صاحب شاہزیب سید صاحب نے تقریب تقسیم اسناد ضلعی عدلیہ بہاول نگر کی پروقار تقریب کے دوران کیا۔ بہاول نگر فاضل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب کا مزید کہنا تھا کہ عدالتی اہلکار جج صاحبان کے ساتھ بطور ٹیم ممبرز کام کرتے ہیں، ان کی محنت، لگن، دیانتداری کو ہر سطح پر سراہنا جانا چاہیے۔ یہ تقریب تقسیم تعریف اسناد اس سلسلے کی ایک کڑی ہے جو کہ بہاول نگر کی تاریخ میں پہلی دفعہ کی جا رہی ہے۔ بلا شبہ منتخب شدہ اہلکاران اپنی محنت، لگن اور دیانتداری کی وجہ سے آج اس سند کے حصول کے حقدار ٹھہرے ہیں، کیونکہ جج صاحبان کے لیے کسی ایک کو منتخب کرنا بلا شبہ مشکل کام تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس قسم کی تقریبات ہونی چاہیے، اس سے اہلکاروں کے کام کے کرنے کا حوصلہ بھی بڑھتا ہے۔